कहानी है शरीर भालू की। एक हरे भरे जंगल में बहुत सारे भालू रहा करते थे, जहाँ मीठे पानी के चश्मे, सुरख सुरख सेब और रसीले फल लगे हुए थे। इसी जंगल में मानू नाम का एक शरीर भालू भी रहता था, जिसका काम सारा दिन शहद के छत्ते तलाश करना और छोटे छोटे परिंदों को तंग करना था। किसी के घोंसले से अंडे निकालकर घास में छुपा दिए, तो किसी जानवर के नन्हे मुन्ने बच्चों को उठाकर चश्मे में नहला दिया और किसी दरख्त को खामखा हिला दिया। ये सब उसके ख्याल में दिलचस्प शरारतें थीं। वो जंगल के दूसरे जानवरों के शरारती बच्चों का सरदार था और सब उसे शहजादा पुकारते। जब ये सब मिलकर शरारतें करते तो सारा जंगल सर पर उठा लेते। छोटे जानवर डर कर अपने अपने घरों में छुप जाते। एक दिन मानू मियाँ एक झाड़ी से पके पके सुरख बेर चुनकर खा रहे थे कि क्या देखते हैं कि चंद आदमी जंगल में दाखिल हुए। मानू डरे तो बहुत कि ना जाने ये कौन से जानवर हैं, कहीं देख ना लें और फिर ना जाने क्या मुसीबत आ जाए। मगर थे ज़रा दिल वाले, झाड़ी में छुपे बैठे रहे। मानो मियाँ ने ज़िंदगी भर इंसान की शक्ल नहीं देखी थी। शिकारियों को देखकर तो वो यही समझे कि ये हमारी तरह के जानवर हैं। शिकारी तो चले गए, मगर मानो को एक नई सोच दे गए। वो हर लम्हे यही सोचता रहा कि आखिर ये जानवर किस जंगल से आए थे। मैं वहाँ ज़रूर जाऊँगा। रात को सोया तो ख्वाब में देखा कि वो भी बड़ा सा हैट पहने, एक कंधे पर दूरबीन, दूसरे पर थर्मास लटकाए फिर रहा है। सुबह उठा तो वही फ़िक्र सोच। उसी जंगल में एक कौवा भी रहता था। उसने जो ये मामला देखा तो झट ताड़ गया कि मामला गड़बड़ है। उसने मानू से प्यार से पूछा तो पता चला कि उसे शिकारी पसंद आ गए हैं। कौवा मानू के हाथों तंग था। झट कहने लगा, तुम्हें इनके जंगल में ले चलूं, जहाँ से वो आए थे। वहाँ ऐसे मज़े हैं कि बस। कौवे ने कुछ इस तरह नक्शा खींचा कि मियाँ मानू हो गए चित और लगे मंसूबे बनाने। मानू जिन बच्चों का सरदार था, वो सब समझ रहे थे कि ये बीमार हो गया है। एक दिन मानू ने अपने साथियों से कहा कि वो ऐसा जानवर बनना चाहता है जैसे कि चंद दिन पहले कुछ जानवर यहाँ आए थे। अब भला बच्चों को क्या याद रहता है, चंद दिन पहले कौन आया था? उन्होंने लोमड़ी से जाकर पूछा। उसने अपनी आंखें इधर उधर घुमाई और बोली, अरे वही आदमी ना, वो शिकारी थे, तुम्हें देख लेते तो पकड़ कर ले जाते। ये शहर से आए थे, अल्लाह इन्हें गारत करे। हिरन मारकर साथ ले गए। मेरा ख्याल है कि हमें इस जंगल में चलना चाहिए जहाँ से ये आए थे। मानू ने तजवीज़ पेश की। लेकिन वहाँ जाने का क्या फ़ायदा? नन्हे खरगोश ने कहा। सैरो तफरी, नई जगह देखना, मालूमात में इजाफ़ा होगा, मानू ने फ़खरिया कहा। दो चार ने मानू की हाँ में हाँ मिलाई, बाकी इधर उधर हो गए। ये खबर जब मानू के माँ बाप तक पहुँची तो उन्होंने इसके कान खींचे और डांटा कि अब अगर तुमने शहर का नाम लिया तो हाथ पांव बांधकर डाल देंगे। शायद वो अपना इरादा मुलतवी कर देता अगर कौवा ना बहकाता। वो बार बार कहता, अरे यार डर गए, यहाँ क्या पड़े हो? जब शहर से लौटकर आओगे तो अपने ठाठ देखना। मानू के दो साथी इसके साथ शहर जाने को तैयार हो गए। मानू की माँ बहुत परेशान थी। वो इसे खूब समझाती
کہ تمہارے لیے یہ جنگل ہی محفوظ جگہ ہے، یہاں سے قدم نہ نکالنا۔ مگر مانو میاں پر تو کوے کی لچھے دار باتوں کا بھوت سوار تھا۔ ماں باپ کا کہا نہ مانا۔ ایک رات اپنے 2 ساتھیوں کے ساتھ چل نکلے۔ اوپر کوا اڑتا جاتا، نیچے یہ تینوں سفر کرتے۔ راستے میں بانس کا ایک بڑا سا جنگل آیا، اس میں ایک بوڑھا بندر رہتا۔ اس نے یہ قافلہ دیکھا تو پوچھا، کہاں کے ارادے ہیں؟ مانو نے بتایا، شہر جا رہے ہیں۔ بندر ان پر خوب چیخا، پاگل ہوئے ہو، شہر جا کر مرو گے۔ انسان تو تمہیں تلاش کرنے جنگل آیا تھا اور تم خود شہر جا رہے ہو۔ مگر کوا دونوں کو الگ لے جا کر بولا، یہ تم سے جل گیا، بوڑھا ہے نا، اب چل پھر نہیں سکتا، اس لیے باتیں بناتا ہے۔ دونوں نے فیصلہ کیا کہ کل صبح دوبارہ سفر شروع کریں گے۔ صبح مانو کی آنکھ کھلی تو وہ اکیلا تھا، اس کے دونوں ساتھی بھاگ گئے تھے۔ مانو اداس ہوا تو کوے نے ڈھارس بندھائی، ارے میں ابھی زندہ ہوں تمہارے ساتھ شہر چلنے کے لیے۔ دونوں نے سفر شروع کیا۔ کئی دن گزر گئے۔ آخر ایک رات وہ شہر کے نزدیک پہنچ گئے۔ لو بھائی، شہر آ گیا، اب ہم مزے کریں گے۔ دور سے شہر کے مکان، سڑکیں، کارخانے نظر آ رہے تھے۔ مانو خوشی اور حیرت سے پاگل ہوا جا رہا تھا۔ اس کا جی چاہتا تھا کہ وہ بھاگ کر وہاں چلا جائے۔ کوے نے پروگرام بنایا کہ کل صبح تازہ دم ہو کر شہر جائیں گے، ابھی آرام کرنا چاہیے۔ رات کو مانو سویا تو اس نے خواب دیکھا، وہ شفاف سڑک پر چلا جا رہا ہے، بہت سے جانور اس کے پیچھے ہیں، وہ تالیاں بجا رہے ہیں اور آوازیں کس رہے ہیں۔ مگر یہ ناک میں رسی کیسی ہے؟ اس نے جھٹک دیا، پھر رسی، یہ کیا ہے؟ صبح اس کی آنکھ کھلی تو کوا بھی غائب تھا۔ وہ گھبرایا تو بہت، مگر سوچنے لگا، چلو شہر تو آ ہی گیا ہے، اب اکیلے مزے کریں گے۔ یہ سوچ کر اس نے بھرپور انگڑائی لی اور اٹھ کر شہر کی طرف چل پڑا۔ سامنے کالے رنگ کی سڑک تھی، اس پر عجیب طرح کے مکان تھے۔ مانو مارے حیرت کے چلنا بھول گیا اور ایک گھر میں گھس گیا۔ یکا یک ایک زوردار ڈنڈا سر پر پڑا، آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ پھر آنکھ کھولی تو ناک میں رسی تھی اور ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے تھے۔ مانو میاں سمجھا کہ خواب دیکھ رہے ہیں، تھوڑی دیر میں بیدار ہوں گے تو شہر جا کر خوب سیر کریں گے۔ یہ سوچ کر آنکھیں بند کر لیں، مگر بھوک سے برا حال تھا، نیند کہاں سے آتی؟ یہ حقیقت تھی۔ مانو نے چاروں طرف دیکھا، یہ بند جگہ تھی۔ اس طرح پڑے پڑے کئی دن گزر گئے۔ مانو کا بھوک سے یہ عالم ہو گیا کہ ہر وقت آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھایا رہتا، ہاتھ پیروں کی جان نکل چکی تھی، وہ بہت بیمار اور لاغر ہو چکا تھا۔ ایک دن ایک آدمی اندر آیا، اس نے مانو کو کچھ کھانے کے لیے دیا، لیکن اتنے دنوں سے کھانے کو ترسنے کے باوجود اب کمزوری کی وجہ سے اٹھ کر نہیں کھا سکتا تھا۔ ہر وقت یہ سوچتا رہتا کہ اس جنگل کے جانور تو بہت ظالم ہیں، اللہ کے آزاد پیدا کیے ہوئے جانوروں کو قید کر دیتے ہیں اور بھوکا پیاسا رکھتے ہیں۔ اس شہر سے تو جنگل ہی بہتر ہے، جس میں آزادی کے ساتھ رہ سکتے ہیں اور جو دل چاہے کھا پی سکتے ہیں۔ اسے اپنے دوست اور ماں باپ بھی یاد آئے، جو اسے شہزادہ سمجھتے تھے۔ ماں باپ صحیح کہتے تھے کہ شہر نہ جاؤ، اب کیا ہو سکتا ہے؟ مانو انہی سوچوں میں تھا۔
کہ اچانک غشی طاری ہو گئی اور وہ بے ہوش سا ہو گیا۔ اگلی صبح مانو کو سرکس والے خریدنے آ گئے۔ پنجرے کا دروازہ کھولا تو بالو کو ادموا دیکھ کر سرکس والوں نے خریدنے سے انکار کر دیا کہ یہ ہمارے کسی کام کا نہیں، اسے جنگل میں چھوڑ دو، شاید بچ جائے۔ شکاری نے ویسا ہی کیا، بالو کو گھنے جنگل میں چھوڑ آئے۔ جنگل میں پہلے ہی اس کے ماں باپ اور دوست ڈھونڈ رہے تھے۔ اچانک اس کی ماں کی نظر ایک بھاری پتھر پر پڑی جس کے پیچھے اسے اپنا بچہ دکھائی دیا۔ بھاگ کر اسے اپنے گلے سے لگایا اور گھر لے گئے۔ چند دن اس کی ماں نے خوب خاطر تواضع کی اور وہ اچھا بھلا ہو گیا۔ اب وہ والدین کا فرما بردار بچہ بن کر رہنے لگا، اچھے دوستوں اور بزرگوں کی نصیحتوں پر عمل کرنے لگا اور کوے جیسے مکاروں سے دور رہنے لگا۔